الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سب کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں ہدایت کے راستے پر چلنے کا حکم دیا ضلالت اور گمراہی کو پہچان کر اس سے بچنے کی ترغیب دلائی اور ہدایت اور ضلالت کے اسی فرق کو یاد رکھ کر جینے کو ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد متعین فرمایا حاضرین جمعہ اس سے قبل جو خطبہ جمعہ آپ حضرات اور خواتین کے سامنے میں نے دیا تھا اس خطبے میں میں نے ایک بڑے ہی اہم مسئلے کی بنیادی کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی تھیں میں نے آپ کے سامنے بات یہ رکھی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے توفیق کا حاصل ہونا یہ ہماری دنیاوی زندگی کی اور ہماری اور آپ کی دینی زندگی کی بہت بڑی ضرورت ہے ہدایت کی پہچان آدمی کو مل جائے ہدایت یافتہ ہونے کے لیے کافی نہیں ہے سچائی کی پہچان آدمی کو مل جائے تو صرف پہچان کے مل جانے سے آدمی سچا نہیں ہو جاتا صحیح اور غلط کا فرق آدمی کو معلوم ہو جائے تو اس فرق کے جان لینے سے کوئی آدمی صحیح نہیں ہو جاتا اصل چیز ہے سچائی کو پہچاننے کے بعد اس سچائی کو قبول کرنا ہدایت کو پہچاننے کے بعد اس ہدایت کو اپنا کر اس پر چلنا
اور خیر و شر کی پہچان کے بعد خیر کو اپنانا اور خیر پر جمے رہنا یہ اصل میں ہماری اور آپ کی کامیابی کی بنیاد ہے۔ اور یہ مسئلہ کہ کسی چیز کو پہچان لینے کے بعد اسے اپنانے تک جانے کا جو سفر ہے یہ اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق پر موقوف۔ آپ اور میں جانتے ہیں کہ نیکیاں ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو پتہ ہیں، لیکن ہر نیکی جاننے والا ہر نیکی کرتا نہیں۔ ہم میں سے سب کو بہت سارے گناہوں کے بارے میں معلوم ہے کہ یہ گناہ ہے، لیکن گناہ کے معلوم ہونے کے بعد ہم گناہ سے رک نہیں جاتے۔ ہمارا اور آپ کا مسئلہ یہ ہے کہ جانتے بوجھتے بھی ہم گناہ کرتے ہیں، تو نیکی کی پہچان ہونے کے بعد نیکی کرنے کی توفیق ملنا اور گناہ کو جان لینے کے بعد گناہ سے رک جانا، باز آ جانا، یہ اصل میں اللہ تعالیٰ کی توفیق کا معاملہ ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق کے حصول کے بغیر نیکی نیکی ہمارے لیے نہیں رہ جاتی، برائی برائی نہیں رہ جاتی، نہ ہم نیک بن پاتے نہ برائیوں سے بچ پاتے ہیں۔ اس بنیادی مسئلے کو میں نے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے گزشتہ خطبہ جمعہ کے اندر رکھا تھا، آج آپ حضرات اور خواتین کے سامنے اسی عنوان کی ایک اگلے مسئلے کو رکھنا چاہتا ہوں۔ اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ جس نیکی کو ہم جانتے ہیں وہ صرف ہمارے علم میں نہ ہو کر عمل میں چلی آئے، ہم نیکی کے جاننے والے نہیں نیکی کے کرنے والے بن جائیں، جس گناہ کو ہم جانتے ہیں صرف گناہ کو پہچاننے والے نہیں گناہ سے بچنے والے بن جائیں، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق ہمیں حاصل ہو جائے، تو ہمیں ایسا کیا کرنا پڑے گا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی توفیق سے مالا مال کر دے؟ وہ کون سے اسباب ہیں، کون سے ذرائع ہیں، کون سے راستے ہیں، وہ کیا باتیں ہیں، کیا تعلیمات ہیں جو قرآن و سنت میں مجھ کو اور آپ کو بتائی گئیں، تاکہ ہم ان کو اپنائیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے ذریعے ہم اور آپ کو زندگی بھر اپنی توفیق سے مالا مال رکھے، یہ آج ہم اور آپ جاننے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ حاضرین گرامی، یقین مانیں اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو دار الاسباب بنایا۔ آپ رزق چاہتے ہیں، رزق کے اسباب آپ کو اپنانے پڑیں گے۔ آپ اگر دنیا میں ترقی چاہتے ہیں، ترقی کے اسباب آپ کو اختیار کرنے پڑیں گے۔ آپ اگر دنیا میں مال چاہتے ہیں، مال کمانے کے اسباب آپ کو اختیار کرنے پڑیں گے۔ آپ اگر علم چاہتے ہیں، حصول علم کے جو اسباب ہیں وہ آپ کو اختیار کرنے پڑیں گے۔ یہی معاملہ ہدایت کا بھی، یہی معاملہ اللہ تعالیٰ کی توفیق کا بھی ہے۔ اگر ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کی توفیق چاہتے ہیں تو قرآن و سنت میں توفیق الہی کے حصول کے جو اسباب ہیں، اللہ تعالیٰ کی توفیق کو پانے کے جو راستے اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو بتائیں، ان اسباب کو جان کر ان اسباب کو اختیار کرنا پڑے گا۔ بنا اسباب اختیار کیے ہم توقع رکھیں کہ ہمیں اپنی منزل ملے گی، اللہ چاہے تو بغیر اسباب کے بھی دے دے، وہ اللہ کا کرم ہے، وہ اللہ تعالیٰ کا انعام ہے، اللہ بغیر اسباب کے بھی بندوں کو نواز سکتا ہے۔ لیکن اگر ہماری اپنی اگر ہم بات کریں کہ بندوں کا کیا معاملہ ہے، اسلام ہم اور آپ کو بتاتا ہے آپ جو منزل پانا چاہتے ہیں اس منزل کا جو راستہ اللہ نے دنیا میں رکھا ہے وہ آپ کو اپنانا پڑے گا۔ آپ کی ذمہ داری یہ ہوگی کہ آپ اس منزل تک پہنچانے والے راستے کو پہچان کر اپنائیں، اور اپناتے ہوئے اللہ سے امید رکھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہم کو اپنی منزل عطا فرمائے گا۔ اسی لیے یہ مسئلہ ہم اور آپ یاد رکھیں، ہم اگر اللہ تعالیٰ کی توفیق چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ کو اپنی توفیق سے مالا مال رکھے، ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ خیر کے خیالات ہمارے دل و دماغ میں ڈالتا بھی رہے، خیر کے اسباب نظر آئیں تو کام کرنے کی طرف میں اللہ آگے لے کر جائے، ان کو اختیار کرنے، نیکی کے کاموں میں آگے بڑھنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے، تو پھر ہم اور آپ کو ان اسباب کو اختیار کرنا پڑے گا۔ کیا اسباب ہیں؟ بہت سارے اسباب ہیں جو قرآن و سنت میں ہمیں بتائے گئے۔ میں آج کی اس خطبہ جمعہ میں ان میں سے بنیادی کچھ اسباب آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلا سبب بندے کو جو کرنا چاہیے وہ یہ کہ آدمی کو خیر کی طرف لپکنا چاہیے، آگے بڑھنا چاہیے، ایک حرص ہونی چاہیے بندے کے اندر، بندے کے اندر ایک شوق ہونا چاہیے، جو نیکی ہے میں اس نیکی کو کروں گا،
اس نیکی کو میں اپناؤں گا. آدمی کے سامنے نیکی آئے آدمی اس کا انتظار نہ کرے بلکہ آدمی نیکی کی تلاش میں رہے. نیکی کا موقع کہاں ملتا ہے؟ اچھائی کا موقع کہاں ملتا ہے؟ آدمی کو اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنا فقر اپنی حاجت اپنی ضرورت ظاہر کرنی چاہیے کہ ہم محتاج ہیں ہدایت کے, ہم اللہ کی توفیق کے محتاج ہیں, اس کا اظہار ہونا چاہیے. دیکھیے لوگوں کے دو قسم کے معاملات, کچھ لوگ وہ ہیں جن کے معاملہ ایسا ہے کہ وہ نیکی خود ان کے دروازے پر بھی آ جائے تو بھی وہ نیکی کرنا نہیں چاہتے. اللہ تعالیٰ کو میرے اور آپ کی ہدایت یافتہ ہونے سے کچھ اللہ کا فائدہ ہونے والا نہیں. اللہ تعالیٰ پھر بھی نیکی کو کھینچ کر میرے اور آپ کے دروازے تک لائے اور ہم بے نیازی کا اظہار کریں, لاپرواہی کا اظہار کریں, اس نیکی کے موقع کو اہمیت نہ دیں, نیکی ہمارے سامنے چل کے آئے پھر بھی ہم نیکی نہ کریں. ہم اگر بے نیاز ہیں تو رب ذوالجلال تو اصل بے نیاز, ہم تو بے نیاز نہیں, ہم تو فقیر ہیں. لیکن ایک فقیر ایک ضرورت مند بے نیازی کا مظاہرہ کرے تو رب ذوالجلال کو کیا پڑی ہے کہ مجھے اور آپ کو وہ توفیق عطا فرمائے. اللہ نے کہا یا ایوہ الناس انتم الفقراء الى اللہ واللہ هو الغنی الحمید. اے لوگو تم ہی اصل میں اللہ تعالیٰ کے محتاج ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ تو بے نیاز ہے قابل تعریف ہے, وہ غنی ہے وہ حمید ہے. اسی لیے یہ بات ہم اور آپ یاد رکھیں, بنیادی مسئلہ یہ ہونا چاہیے, تڑپ ہمارے اندر ہونی چاہیے ہدایت کی نیکی کی خیر کے کاموں میں آگے بڑھنے کی برائیوں سے پیچھے ہٹنے کی, ایک تڑپ ہمارے اندر ہونی چاہیے اور اس تڑپ کے ساتھ اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے, اس کے لیے تگ و دو کرنی چاہیے, اس کے لیے آدمی کو آگے بڑھنا چاہیے, آدمی کو اس نیکی کے لیے اپنے اندر وہ جو شوق ہے ایک آگ سی لگی رہے کہ کوئی نیکی سامنے آ رہی میں کروں گا, نیکی کو جانے نہیں دوں گا. وہ نیکی کا موسم ہو, وہ عبادات ہوں, وہ معاملات ہوں, وہ اخلاق ہوں, آدمی کو شوق دکھانا چاہیے. اور جب بندہ اپنی طرف سے یہ اقدام کرتا ہے اپنے شوق کے ذریعے آگے بڑھتا ہے اور آگے بڑھ کر نیکی کو اپنانے کی کوشش کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ بھی بندے کو توفیق عطا فرماتا ہے. میں آپ کو مثال دینا چاہوں گا, حج کا یہ موسم ہے, حج کا موسم ہے, اللہ نے بہت سارے لوگوں کو توفیق دی وہ چلے گئے, لیکن آپ اور ہم اپنے آپ کے بارے میں سوچیں, ہمارے سماج کے بہت سارے افراد کتنے ایسے لوگ ہوں گے, عمر بھی ہو گئی اسباب بھی ہیں, ارادہ کرے تو سہولتیں بھی ہیں, کام بن سکتا ہے, لیکن آدمی کے اندر وہ شوق نہیں, ارادہ نہیں, فکر نہیں, کوشش نہیں, ذرا برابر اس کے لیے اہتمام نہیں. نتیجہ کیا ہے؟ سال پہ سال گزرتے جا رہے ہیں, اس سے کم حیثیت والا بھی, اس سے کم مصروفیت والا بھی, اس سے کم بسا اوقات پڑھا لکھا بھی, لیکن وہ بندہ حج کر کے آ گیا, دو دو بار جا کر آ گیا, لیکن بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں آج بھی انہیں اس کی توفیق نہیں ہوتی. وجہ کیا ہے؟ وجہ اصل میں یہ ہے کہ توفیق کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ضابطہ رکھا ہے, اور وہ ضابطہ یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو لوگ ہمارے راستے میں کوشش کرتے ہیں ہم انہیں اپنے راستوں پہ چلاتے ہیں. یہ بڑا اہم مسئلہ ہے, آپ یہ بات ذہن میں بٹھا کے رکھیں, ایک شعوری کوشش آپ کے دماغ کی طرف سے ہونی چاہیے کہ کوئی بھی نیکی مجھے نظر آئے, دور سے بھی جاتی نظر آئے, میری استطاعت کے مطابق اس میں اپنا حصہ لینے کی کوشش کروں گا جتنا مجھ سے ہو سکے. کام نیکی کا ہے, اچھائی کا ہے, اللہ کی رضا مندی کا ہے, مجھ سے جو ہو سکا میں اس میں حصہ لینے کی کوشش کروں گا. بندے کو اپنی طرف سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے, یہ بنیادی مسئلہ ہے. اس کے مقابلے میں اگر ہدایت کا راستہ آپ کے سامنے آیا, توحید کی بات آپ کے سامنے آئی, شرک کا فرق آپ کو بتایا گیا, سنت اور بدعت کا فرق آپ کے سامنے آیا, نیکی اور برائی کا فرق آپ کے سامنے آیا, لیکن آپ نے اگر پرواہ نہیں کی نا, اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بالکل ہدایت نہیں دے گا, اللہ تعالیٰ ہدایت کو آپ کی طرف سے پھیر لے گا, اللہ تعالیٰ توفیق نہیں بخشے گا. اللہ تعالیٰ نے قوم ثمود کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا وَأَمَّا ثَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ. ثمود کا معاملہ, قوم ثمود صالح علیہ السلام کی قوم کا معاملہ یہ تھا, ہدیناہم ہماری طرف سے ان کے پاس رہنمائی آئی,
ہماری طرف سے ہمارا پیغام ان تک پہنچا. اب ان کو کرنا کیا چاہیے تھا؟ آگے بڑھنا چاہیے تھا, لپکنا چاہیے تھا, لینا چاہیے تھا, لیکن لیا نہیں. فاستحب العمى على الهدى, اس ہدایت کو آگے بڑھ کر اپنانے کے مقابلے میں اندھے بن کر جینا بھی پسند کیا, لا پرواہ بن کر ہی جینا پسند کیا, اپنی آنکھیں بند کر لی, اپنی توجہ پھیر لی. فاستحب العمى على الهدى, اللہ نے کیا کیا؟ ہدایت نہیں دی اللہ تعالی نے, اللہ نے ہدایت نہیں دی. نتیجہ کیا ہوا؟ فاخذتهم صاعقه العذاب الهون, رسوا کرنے والے عذاب کی پکڑ نے ان کو پکڑ لیا, اللہ نے ان کو ہلاک و برباد کر دیا. یہ بہت سادہ معاملہ ہے, آپ یہ مسئلہ یاد رکھیں. نیکی کے مسئلے میں بندے کے اندر ایک کوشش ہونی چاہیے, جذبہ ہونا چاہیے, آگے بڑھنا چاہیے, آدمی کو اقدام کرنا چاہیے, اپنا زور لگانا چاہیے. آپ آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے, اللہ تعالیٰ بھی ہدایت دے گا. کیوں؟ ہدایت اللہ کی ضرورت نہیں, یعنی ہماری میری اور آپ کی ہدایت, ہماری اور آپ کی توفیق, یہ اللہ کی ضرورت نہیں, یہ ضرورت میری اور آپ کی ہے. اور جب ضرورت مند ہی بے نیاز ہو جائے تو جس کو ضرورت نہیں وہ کیوں آپ کو اور مجھ کو ہدایت دے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذین اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم, جو لوگ ہدایت پہ چلتے, جو لوگ ہدایت کو اپناتے, اللہ نے فرمایا زادهم هدى, اللہ تعالیٰ نے ان کو مزید ہدایت عطا فرمائی. وآتاهم تقواهم, اللہ تعالیٰ نے مزید ان کو تقوی کی راہ پہ آگے بڑھایا. آپ یہ بات یاد رکھیں کہ ہدایت کے سلسلے میں, توفیق کے سلسلے میں پہلی بنیادی ذریعہ, بنیادی سبب, پہلا بنیادی راستہ یہ ہے کہ ہم اور آپ آگے بڑھیں, ہم ہدایت کو لپک کر لینے کی کوشش کریں. نیکی کے لیے ایک بندے کے اندر تڑپ ہونی چاہیے. آپ دیکھیں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کی زندگیوں میں یہ بنیادی فرق آپ کو نظر آئے گا. ایک تو یہ کہ اللہ کے نبی کسی بھی نیکی کا تذکرہ کرتے, کوئی نہ کوئی صحابی لپک کر پہلے اس میں آگے بڑھتے, مقابلہ کرتے, مسابقہ ہوتا, میں کروں گا, میں کروں گا. اور صرف یہ مسئلہ اس میں نہیں, جو نیکی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر رہے ہیں, صحابہ کی ایک بڑی تعداد ایسی تھی وہ آگے بڑھ کر اللہ کے نبی سے پوچھ پوچھ کر عمل کرتے تھے. اللہ کے نبی ای الاسلام خیر, اللہ کے نبی اسلام کی سب سے افضل بات کون سی ہے, اللہ کے نبی میں اسلام پہ عمل کرنا چاہتا ہوں تو آپ مجھے بتائیے کن تعلیمات کو زیادہ اہمیت کے ساتھ عمل کروں. آگے بڑھ بڑھ کر اللہ کے نبی سے اللہ کے نبی کے صحابہ پوچھا کرتے تھے. تو پہلا مسئلہ ہے کہ ہم اور آپ اگر ہدایت چاہتے, توفیق چاہتے, ہمیں شوق کے ساتھ آگے بڑھنا پڑے گا, نیکیوں کی طرف لپکنا پڑے گا. جب ہم نیکیوں کی طرف لپک کر آگے جائیں گے, اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا, ہم ضرور انہیں اپنے راستوں پر چلائیں گے. حاضرین گرامی, یہ پہلا بنیادی سبب ہے کہ جس کے ذریعے توفیق الہی مجھ کو اور آپ کو حاصل ہو سکتی, اور وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایت کی طرف لپکنے کی کوشش کریں, خیر کی طرف, اچھائی کی طرف آگے بڑھنے کی فکر ہم اور آپ کریں. یہ سب سے پہلا اور بنیادی مسئلہ. دوسرا سبب اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو بتایا, اور یہ سبب بڑا اہم ہے جس کی طرف سے اکثریت غافل رہتی ہے, اور وہ کیا ہے؟ دیکھو یاد رکھو میرے بھائیوں, آپ کے پاس میرے پاس پیسہ ہے اور ہم سوچتے ہیں میں کل ارادہ کروں تو اٹھا کے پیسہ دے دے سکتا ہوں. پیسہ میرے پاس ہے, ایک ارادے کی ضرورت ہے, میں اٹھا کے دے دوں گا تو ہو جائے گی نیکی. میرے پاس اسباب ہیں, میں چاہوں تو نکل سکتا ہوں. یہ ایک مسئلہ دو یاد رکھنا چاہیے کہ ایمان والا اسباب رکھتے ہوئے بھی اسباب پہ بھروسہ نہیں کرتا, مسبب الاسباب پہ بھروسہ کرتا ہے. نیکی کی توفیق کے مسئلے میں بھی آدمی کو اپنے اسباب سے زیادہ مسبب الاسباب کی طرف متوجہ ہونا چاہیے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ, میں ایک حال سے دوسرے حال پہ جانا چاہوں یا میں کوئی کام کرنا چاہوں تو میری قوت اور طاقت میرے ہاتھ میں ہو کر بھی میری نہیں, اللہ تعالیٰ ہی پر ہے. اس لیے آدمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف اپنے آپ کو محتاج, اپنے آپ کو فقیر, اپنے آپ کو اس کی توفیق کا ضرورت مند, حاجت مند محسوس کرتے رہنا چاہیے. یعنی آپ اپنے آپ کو اسباب دیکھ کر مطمئن نہ ہو کہ میں نیکیاں کرنے والا ہو سکتا ہوں, میرے پاس علم ہے میں اس علم کے ذریعے بہت کچھ خیر پھیلا لوں گا, یا میرے پاس کوئی مقام ہے, عہدہ ہے, ذمہ داری ہے, یہاں سے میں بہت کچھ کر لوں گا. نہیں,
بندہ اصل میں اپنے معاملات اللہ کے حوالے کرنا سیکھے، اللہ کے حوالے کر دے، خود کو بھی اللہ کے حوالے، اور خود نیکی کا جو کاروبار ہے یہ نیکی کا کاروبار بھی اللہ تعالیٰ کے حوالے، تو اللہ تعالیٰ سے اپنے دل کا وہ تعلق جوڑے رکھے کہ میں سب کچھ ہو کر بھی تیرے اشارے کے بغیر کچھ نہیں، تیرے حکم کے بغیر کچھ نہیں، تیری مرضی کے بغیر کچھ نہیں، تیری ہدایت کے بغیر کچھ نہیں، بندہ کلی طور پر اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے کر کے رکھے۔ آپ کو معلوم ہے کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنگ تبوک کے اندر بڑا مشہور واقعہ حضرت کعب بن مالک کا تھا، وہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی کے ساتھ میں نے اسلام لانے کے بعد سے ساری جنگوں میں شرکت کی، لیکن جنگ تبوک جس میں شریک نہیں ہو سکا، اس وقت میرے پاس سب سے زیادہ اسباب تھے، سب سے زیادہ اسباب تھے، اس سے پہلے جن جنگوں میں شریک ہو گیا اس وقت میرے پاس کچھ اسباب کی کمی زیادتی تھی، لیکن جنگ تبوک میں جس میں شریک نہیں ہو سکا اس وقت سے زیادہ میرے پاس آسانی، خوشحالی، اسباب نہیں تھے جتنے کہ اس موقع پہ اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا کیے تھے۔ لیکن کیا ہوا، حضرت کعب ابن مالک یہی سوچتے رہے، ابھی میرے پاس سارے اسباب موجود ہیں، مسلمانوں کو تیاری کرنی ہے کرتے رہے، میں دیکھ دوپہر میں ساری تیاری کر لوں گا۔ کہتے ہیں صبح ہوتی میں ارادہ کرتا شام میں ارادہ کروں تو بھی نکل سکتا ہوں، شام میں ہوتی میں کہتا صبح میں ارادہ کروں تو بھی نکل سکتا ہوں، ایسے ہی کرتے کرتے لشکر کے نکلنے کا دن بھی آ گیا، اللہ کے نبی لشکر لے کے نکل گئے۔ میرے دل میں خیال آیا اتنے اچھی سواریاں میرے پاس ہیں کہ میں ابھی بھی سواری پہ بیٹھ جاؤں تو دوپہر تک جا کے لشکر میں شامل ہو جاؤں گا، شام تک جا کے شامل ہو جاؤں گا۔ یہی اسباب کی طرف دیکھتے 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 حضرت کعب ابن مالک وہیں رہ گئے، لشکر نکل بھی گیا، تبوک پہنچ کر واپس بھی آ گئے، حضرت کعب ابن مالک نکل نہیں سکے۔ وہ بتاتے یہی ہیں کہ اصل مسئلہ یہ ہوا کہ میں نے یہ جو اسباب تھے ان اسباب کو دیکھ کر یہ سمجھا کہ ان اسباب کے ہوتے ہوئے میں تو اس جنگ سے پیچھے رہوں گا نہیں، ارادہ نہیں تھا، جنگ سے پیچھے رہنے کا ارادہ نہیں تھا، بس وہی کہ اپنے اسباب کو دیکھ کر ان کو لگا میں ان اسباب کے سہارے پہنچ جاؤں گا، اللہ نے پیچھے کر دیا، اللہ نے ان کو پیچھے رکھ دیا۔ بھائیو اسی لیے ایک دوسرا سبب یاد رکھنا، آپ اور میں مسجد کے اندر آتے جاتے، مسجد کے بازو میرا گھر ہے مثال کے طور پر، یا جیب میں پیسہ ہے، سامنے فقیر ضرورت مند ہے، نیکی کے اسباب ہیں، اسباب کو دیکھ کر کبھی دھوکے میں مت آؤ، یہ اسباب دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں، نیکی کے موقع آتے اور نکل بھی جاتے ہیں۔ کرنا کیا ہے، کرنا یہ ہے اسباب اپنی جگہ پہ ہیں لیکن مسبب الاسباب کے سامنے ہمیشہ عاجز رہو، ہمیشہ فقیر بن کر رہو، ہمیشہ محتاج بن کر رہو، اپنے دل میں یہ عبادت کی کیفیت زندہ رکھو کہ اللہ تو ہدایت نہ دے، تو ہدایت نہ دے تو میرے بس کی بات نہیں کہ میں کوئی نیکی کا کام کر لوں، تیری تقدیر میرا فیصلہ کرے گی، تو جو میرے مقدر میں لکھے گا میں وہی کر پاؤں گا، اس لیے یہ نیکی کی توفیق میرے مقدر میں رکھ، یہ احتیاج، یہ فقر، یہ ضرورت، یہ حاجت مندی میرے اور آپ کے دل میں ہمیشہ تازہ رہنی چاہیے۔ اسباب اپنی جگہ پہ، میں نے کہا نا دنیا کو دار الاسباب اللہ نے بنایا، وہ اسباب رہیں گے لیکن اسباب سے پہلے بھی اور اسباب کے ساتھ بھی، اسباب کے بعد بھی ہمارا اللہ تعالیٰ سے یہ رشتہ برقرار رہنا چاہیے کہ اللہ میں اسباب سے زیادہ مسبب الاسباب سے جڑنے میں یقین رکھتا ہوں، اور تیری ہدایت، تیری توفیق تو اس سے جڑ کر ہی مجھے مل سکتی ہے، ورنہ میں سب رکھ کر بھی کچھ نہیں کر پاؤں گا۔ یہ دوسرا اہم سبب ہے جو مجھ کو اور آپ کو اپنی زندگی میں اپنانا چاہیے۔ حاضرین گرامی، نیکی کی توفیق کے لیے تیسرا راستہ کہ جہاں سے اللہ تعالی ہم اور آپ کو توفیق عطا کرتا ہے، بڑا اہم راستہ ہے اور یہ سب سے زیادہ میری اور آپ کی زندگی میں آتا ہے، وہ کیا ہے؟ دیکھو قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے ایک بڑا اہم ضابطہ بیان کیا، اور وہ ضابطہ یہ ہے کہ ہماری زندگی میں آنے والی ہر نیکی وہ اپنے آپ میں ایک نیکی ہے لیکن وہ دوسری نیکی کی چابی بھی ہے۔ ہماری اور آپ کی زندگی میں آنے والے گناہ کا ہر موقع، اس سے رکنا وہ خود اپنے آپ میں ایک گناہ سے رکنا ہے لیکن ساتھ میں دوسرے گناہ کے دروازے کو بند کرنا بھی ہے۔ ہر نیکی دوسری نیکی کا دروازہ ہے اور ہر گناہ دوسرے گناہ کا دروازہ۔ آپ ایک نیکی کو پر عمل کریں گے وہ دروازہ بن جائے گی دوسری نیکی کے لیے، آپ اور میں ایک گناہ پہ عمل کریں گے وہ دروازہ بن جائے گا دوسرے گناہ کے لیے۔ اس لیے
نیکی کرتے ہوئے جہاں ثواب کی امید ثواب کا یقین رکھو وہی اللہ تعالیٰ سے اس کا بھی لالچ رکھو اللہ تعالیٰ اس نیکی کے بدلے اگلی نیکی یا اگلی کئی نیکیاں آسان کر دے اس نیکی کے ذریعے اور 10 نیکیوں کے راستے کھول دے ایک گناہ سے رکتے ہوئے آپ اللہ سے دعا کریں اللہ میں اس گناہ سے بھی لکھ رہا ہوں لیکن اس گناہ سے رکنے کی جو برکت ہے اس برکت کا اظہار ایسے بھی کر کے اگلا گناہ بھی میرے لیے مشکل کر دے اگلے گناہ کا دروازہ بھی مجھ پہ بند کر دے میرے لیے نیکیوں کے دروازے یکے بعد دیگرے کھلتے چلے جائیں اور گناہوں کے دروازے ایک کے بعد ایک بند ہوتے چلے جائیں یہ نیکیاں کرتے ہوئے ہماری اور آپ کی زندگی میں ہونا چاہیے میں نے آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد جو آیت کریمہ پڑھی اس میں اللہ تعالیٰ نے اسی مسئلے کو سمجھایا بتلایا ہم اور آپ کو پڑھایا اللہ نے فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات یهدیہم ربهم بیمانیہم جو لوگ ایمان لائے اور عمل صالح کر دیں عمل صالح ایمان اور عمل صالح کے حامل ہو جاتے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دیتا ہے ان کا رب انہیں توفیق سے نوازتا ہے بیمانیہم یہ ان کا جو اپنا ایمان ہے اس ایمان کی وجہ سے اللہ انہیں مزید توفیق عطا کرتا ہے اس ایمان کی وجہ سے اللہ تعالیٰ انہیں مزید آگے بڑھاتا ہے اللہ تعالیٰ اور زیادہ نوازتا ہے حاضرین گرامی اسی لیے ایک مسئلہ یاد رکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تحقرن من المعروف شیئا کسی نیکی کو حقیر اور معمولی مت سمجھو کیوں ہو سکتا ہے وہ نیکی چھوٹی ہوگی لیکن اس نیکی سے جو راستہ کھلے گا وہ کسی بڑی نیکی کی طرف کھلے گا ہو سکتا ہے وہ نیکی آپ کی زندگی میں غیر اہم نظر آئے گی لیکن کیا پتا یہی غیر اہم کسی اہم نیکی کی بنیاد ہوگی آپ کو اس نیکی کا بھی لالچ ہونا چاہیے اور اس نیکی کے ذریعے دوسری جو نیکیاں ہوتی ان کی طرف بھی ہماری توجہ ہونی چاہیے اور گناہوں کے معاملے میں اللہ کے نبی نے فرمایا ایاکم و محقرات الذنوب لوگوں جن گناہوں کو لوگ معمولی معمولی حقیر سمجھتے ہیں ان سے تم بچنے کی کوشش کرو اس لیے کہ اللہ کے نبی نے حدیث میں کہا یہ چھوٹے چھوٹے گناہ آپس میں اکٹھا ہو جاتے تو بڑے ہو جاتے ہیں لیکن وہیں یہ بھی حقیقت ہے کہ یہ چھوٹا گناہ چھوٹا ہوگا لیکن کیا پتا کسی بڑے گناہ کا سبب بن جائے گا کسی بڑے گناہ کی طرف لے جانے کا سبب بن جائے گا اسی لیے زندگی میں ہمیشہ نیکی اور برائی کے معاملے میں صرف یہ نہ دیکھو اس نیکی پہ کتنا ثواب ہے اور اس گناہ کی سزا کتنی معمولی ہے یہ مت دیکھو وہ یہ مت دیکھو صرف یہ دیکھو کہ یہ نیکی اپنے آپ میں نیکی ہونے کے ساتھ کئی بڑی نیکیوں کا دروازہ ہوگی کئی بڑی اچھائیوں تک لے جانے کا ذریعہ ہوگی کئی بڑی نیکیوں کی طرف مجھ کو اور آپ کو لے جا کر کامیابی سے ہم کنار کرنے کا ذریعہ بنے گی اس لیے خوب نیکیاں کرو اور چھوٹی چھوٹی نیکی خاص طور پر اللہ کے نبی نے کیا کہا وَلَوْ أَن تَلْقَ أَخَاكَ بِوَجْهٍ طَلْقٍ لوگوں سے مل جول زندگی کا حصہ گھر سے نکلتے ہیں ملتے ہیں مسجد آتے ہیں ملتے ہیں کام کے مقام پہ ملتے ہیں راستہ چلتے ہیں ملتے ہیں ملنا ہے ہی ملتے ہوئے مسکرا دو تمہارا مسکرانا بھی نیکی ہے لیکن یہ مسکراہٹ کتنے خیر کو لاتی ہے آپ اپنی عملی زندگی میں خود دیکھ سکتے ہیں کتنی ساری نیکیوں کا دروازہ یہاں سے کھل جاتا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں اسلامی شریعت کی ان حکمتوں کو سمجھیں کہ ہر نیکی ایک نئی نیکی کا دروازہ یا کئی نیکیوں کا دروازہ بنتی ہے اور ہر گناہ کئی گناہوں کی بنیاد بن سکتا ہے سبحان اللہ اللہ تبارک و تعالی نے ایک دوسری آیت میں ایک بڑا اہم مسئلہ بیان فرمایا اللہ تعالی نے فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبہ جو آدمی ایمان والا ہو کہ مرد ہو کہ عورت ہو ایمان والا ہو کہ عمل صالح کرے ہم اسے بہترین زندگی جلائیں گے کیا مطلب ہے اس آیت کا کئی مفسرین نے لکھا کہ بندہ اگر زندگی میں ایمان والا عمل صالح والا بنتا ہے اللہ اسے رزق حلال عطا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی مشکلات سے پریشانیوں سے نکلنے کے راستے بتاتا ہے یہ ساری تفسیریں بھی کی گئی لیکن مفسرین کرام میں سے ایک مفسر ہیں ضحاک رحمت اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ اللہ نے یہ جو کہا فَلَنُحِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبًا ہم اسے بہترین زندگی جلائیں گے اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نیکیوں کی مزید توفیق عطا کرے گا اور نیکیوں کے راستے کو اللہ تعالی آسان کرے گا
آپ جتنا عمل کریں گے نیکی آسان ہوتی جائے گی، آپ عمل سے جتنا بھاگیں گے نیکی مشکل ہوتی جائے گی، آپ گناہ کو جتنا معمولی سمجھیں گے گناہ آسان ہوتا چلا جائے گا، آپ گناہ سے جتنا بچنے کی کوشش کریں گے اللہ گناہ کے راستے کو میرے اور آپ کے لیے مشکل کرتا جائے گا۔ اسی لیے ہم اور آپ اگر اللہ کی توفیق چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ خیر کا جذبہ ہمارے دل میں زندہ رکھے، خیر کے کاموں کی طرف ہمیں ڈھکیلتا رہے، خیر کے کاموں پہ چلاتا رہے، خیر کے کاموں سے ہمارا رشتہ جوڑے رکھے، تو پھر ہم اور آپ کو ہر نیکی کا حریص ہونا چاہیے، ہر نیکی کے لیے لالچ ہمارے دل میں ہونا چاہیے، ہر نیکی کو اپنانے کا جذبہ ہونا چاہیے، اپنانا چاہیے کہ ہر نیکی نئی نیکی کا دروازہ ہے، یہ چین ہے، یہ ایک سلسلہ، ایک دوسرے سے جڑی ہوئی رہتی ہیں نیکیاں، ان نیکیوں کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کریں، اور ایسے ہی گناہوں سے بچیں کہ ہر گناہ آپ کو نئے گناہ کی طرف لے کر جاتا ہے۔ یہ بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حدیث میں بیان فرمائی، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی، اللہ کے نبی نے فرمایا علیکم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة۔ اللہ کے نبی نے فرمایا تم سچ بولنے کو لازم پکڑو، سچائی کو لازم پکڑو، فإن الصدق يهدي إلى البر، اس لیے کہ سچائی آدمی کو نیکی کی طرف لے کر جاتی ہے، وإن البر يهدي إلى الجنة، اور یہ نیکی بالآخر بندے کو جنت تک لے کر جاتی ہے، ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا، بندہ سچ کی تلقا کی تلاش میں جیتا ہے اور سچ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کے پاس صدیقین میں اس کو لکھ لیا جاتا ہے۔ اور یہی بات اللہ کے نبی نے جھوٹ کے بارے میں فرمائی، وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبْ، جھوٹ سے پرہیز کرو، بچو، فَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ، اس لیے کہ جھوٹ فسق و فجور کے کاموں کی طرف لے کر جائے گا، گناہوں کے کاموں کی طرف لے کر جائے گا، وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ، اور یہ گناہ کے کام بالآخر آدمی کو جہنم تک لے کر جائیں گے۔ اور آگے اللہ کے نبی نے فرمایا وَلَا يَزَالُ الرَّجُلُ يَكْذِبْ، آدمی برابر جھوٹ بولتا رہے گا، وَيَتَحَرَّ الْكَذِبْ، اور جھوٹ بولنے کی تلاشی میں لگا رہے گا، جھوٹ کے پیچھے پڑا رہے گا، حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ كَذَّبَ، یہاں تک کہ انجام کار وہ اللہ تعالیٰ کے پاس جھوٹا لکھ لیا جائے گا۔ یہ سچائی ہے زندگی کی بہت بڑی۔ اور ایک راز کی بات یہ بھی معلوم ہے، کئی بار ایسا ہوتا ہے آپ نیکی کے بعد نیکی، نیکی کے بعد نیکی کرتے ہیں، تو جہاں نیکیوں کی توفیق ملتی ہے وہی گناہوں سے رکنے میں اللہ مدد دیتا ہے نیکی کی برکت سے۔ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز بے حیائی اور برائیوں سے بھی روکنے والی بن جاتی ہے۔ اور کئی بار ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک بندہ گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتا کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ اللہ نہ صرف گناہوں سے بچاتا ہے، اسی گناہوں سے بچنے کی کوشش کے بدلے میں نیکیاں اللہ آسان کر دیتا ہے۔ یہ نیکی اور برائی کا آپسی رشتہ، اسے سمجھ کر اگر ہم اور آپ اپنی زندگی میں عمل کریں گے اللہ تعالیٰ کی طرف سے میری اور آپ کی زندگی میں توفیق آتی جائے گی، اللہ ہمیں توفیق سے نوازتا جائے گا۔ توفیق الہی کے حصول کے لیے ان اسباب کو اپنانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ حاضرین گرامی، میں نے جیسا کہ خطبہ جمعہ کے آغاز میں کہا، اللہ کی توفیق اس دنیا کی بہت بڑی دولت ہے، بہت بڑی نعمت، اور یہ ہماری اور آپ کی اس دنیا اور آخرت دونوں جگہ کی بہت بڑی ضرورت ہے، اس کے حصول کی فکر کرنی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے، اور اس کے لیے کتاب و سنت میں جو اسباب بتائے گئے ان اسباب کو اپنانا چاہیے۔ آج کے اس خطبہ جمعہ میں میں نے آپ کے سامنے صرف تین سبب ذکر کیے، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ اسباب اور بہت سارے ہیں، لیکن وقت کی مناسبت سے میں نے ان تین بنیادی اسباب کو آپ کے سامنے ذکر کیا۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو توفیق الہی کے حصول کے جو اسباب ہیں ان اسباب کو جان کر ان کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو مرتے دم تک اپنی توفیق سے مالا مال رکھے، اللہ کبھی اپنی توفیق سے ہمیں محروم نہ کرے، اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمارے معاملات کا ذمہ دار رہے، ہمارا دین، ہماری دنیا، ہمارے خیر، ہمارا شر، سارے معاملات میں وہی ہمارا والی اور مولا رہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔